بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں راشد عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل سعودی ٹریول ود راشد. تو ماشاءاللہ الحمدللہ آج اللہ پاک کے گھر کی زیارت نصیب ہوئی الحمدللہ. یہ دیکھیں اللہ پاک کے گھر کی رونق. اللہ پاک سارے بھائیوں کو اپنے در پہ بلائے. سونے نبی پاک کا بھی گھر زیارت نصیب ہو آپ سب دوستوں کو. ماشاءاللہ دیکھیں رونقیں ہرپا کی. یہ مکہ المکرمہ ہمارے مسلمانوں کی بہت پیاری جگہ ہے، مقدس جگہ ہے، جہاں سب ہمارے مسلمان تشریف لاتے ہیں پوری دنیا سے. یہ سیکنڈ فلور ہے، نیچے صرف احرام والوں کو جانے دیتے ہیں جو احرام باندھ کر عمرہ ادا کرتے ہیں. یہ ہم سیکنڈ فلور پہ ابھی طواف کر رہے ہیں. جتنے بھی میرے دیکھنے والے بھائی دوست ہیں، سب دوستوں سے اپیل ہے کہ میرے لیے بھی دعا کرنا. میں انشاءاللہ آپ کے لیے حرم میں دعا کروں گا. جتنے بھی مسلمان میرے بھائی حضرات دیکھ رہے ہیں، اللہ پاک سب کو سلامت رکھے. یہ نیچے حرم پاک اللہ پاک کا گھر ہے اور یہ ہم اوپر طواف کر رہے ہیں. یہ ابھی کام مینٹیننس ابھی ہو رہا ہے حرم پاک کا. اللہ پاک سارے بھائیوں کو اپنا گھر کی زیارت نصیب فرمائے. ماشاءاللہ بہت زبردست رش ہے. کرونا میں تو بہت زیادہ پریشانی بنی ہوئی تھی، یہاں پر نہیں آ سکتے تھے، بہت وقفہ رکھنا پڑتا تھا. ابھی الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ بہت زبردست ابھی نظام ہو گیا الحمدللہ. ابھی اجازت ہے سب ملکوں کو، سب مسلمان ملک جتنا بھی ہیں ابھی آ رہے ہیں یہاں پر عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے اور حج کے لیے بھی الحمدللہ ہر ملک سے تشریف لاتے ہیں. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاة.